السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ناظرين الكرام، آج کی اس نشست میں جس موضوع پر ہم گفتگو کرنے جا رہے ہیں وہ ہے جنت سے محروم کر دینے والے مختلف اعمال. اب تک آپ حضرات نے چند ایسے اعمال کو سنا جو آپ کو جنت میں لے جانے کے باعث بنتے ہیں، لیکن آج کی اس نشست میں چند ایسے اعمال آپ سنیں گے جس کے بارے میں آپ کو معلوم ہونا چاہیے یہ وہ کام ہیں، یہ وہ اعمال ہیں جس کو انجام دینے کے بعد آپ جنت سے محروم کر دیے جائیں، جنت سے روک دیے جائیں گے. کیا آپ چاہتے ہیں کہ جنت سے روک دیے جائیں؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ جنت سے محروم کر دیے جائیں؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ جنتی کھانا آپ کو نہ ملے؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ جنتی لباس آپ کو نہ ملے؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ جنتی محل آپ کو نہ ملے؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ جنت کی ہر نعمت سے آپ مالا مال نہ ہو؟ ہر کوئی یہی چاہتا ہے کہ مجھے جنت ملے اور جنت کے تمام نعمتوں سے میں مالا مال ہو جاؤں. تو اس کے لیے ناظرین کرام، آپ کے لیے ضروری ہے ان اعمال سے آپ بچیے جو اعمال آپ کو جنت سے محرومی کا باعث بن جائیں. ان مختلف اور بے شمار اعمال میں سے چند اعمال کا تذکرہ ہم آج کی اس نشست میں کرتے ہیں. پہلا عمل جو آپ کو جنت سے محروم کر دے گا وہ ہے نیکی کر کے احسان جتلانا. ذرا غور کیجئے، زندگی میں کبھی بھی کسی کے ساتھ ایسا معاملہ آ جاتا ہے، زندگی میں کبھی نہ کبھی ایسا مرحلہ آ جاتا ہے جس مرحلے میں ہم پریشان ہو جاتے ہیں، اس موقع پر ہمیں کسی نہ کسی کے احسان کی ضرورت ہوتی ہے. آدمی چھوٹا ہو یا بڑا، پڑھا لکھا ہو ان پڑھ، باپ ہو کے بیٹا، ہر شخص زندگی میں کبھی نہ کبھی ایسے دن کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس دن اسے کسی نہ کسی کے احسان کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن پکا مسلمان ہوا ہے، جنتی مسلمان ہوا ہے جو اس بندے پر احسان کرے اور اللہ سے بدلے کی امید رکھے. احسان کر کے احسان جتلانے کی اگر آپ کوشش کرو گے، احسان کا بدلہ تو ملے گا نہیں، اور پھر ہوگا یہ کہ آپ جنت سے محروم ہو جاؤ گے. ناظرین کرام، کوشش کیجئے کہ اللہ جب بھی ہمیں موقع دے کسی کے ہم کام آ سکیں تو کام آئیں، اور جب آپ کسی کے کام آ جاتے ہیں اللہ کو شکر ادا کریں کہ اے اللہ، تو نے ہمیں اس لائق بنایا، اس قابل بنایا کہ میں نے فلاں پر احسان کیا. اے اللہ، اس عمل کو میں نے محض تیرے لیے کیا ہے، تو مجھ پر احسان کرنا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تم میرے اس عمل کو قبول فرمانا. کبھی کسی دل میں، کبھی کسی دن میرے دل میں یہ بات نہ پیدا ہو، اے اللہ کبھی کسی دن میرے دل میں یہ بات پیدا نہ ہو کہ میں نے اس کے ساتھ احسان کیا ہے، لہذا میں فلاں موقع پر اس کا استعمال کروں گا. آج یہی ہو رہا ہے. آج بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو مصیبت میں کسی غریب کی مدد تو کر دیتے ہیں، پریشانی میں کسی غریب کی مدد کر تو دیتے ہیں، لیکن زندگی بھر اس غریب بیچارے کا ناجائز استعمال کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، لا يدخل الجنہ، جنت میں داخل نہیں ہوگا کون؟ منان، جو احسان کر کے احسان جتلاتا ہے، ولا عاقن، اور وہ جو اپنے والدین کی نافرمانی کرتا ہے، ولا مدمن خمر، اور وہ آدمی جو شراب کا عادی ہے. کیا آپ چاہتے ہیں جنت میں داخل ہوں؟ تو آپ پر لازم ہے کہ آپ احسان کر کے احسان نہ جتلائیں. جنت سے محرومی اس وقت آپ کو ہوگی جب کہ آپ احسان کر کے احسان جتلائیں. ناظرین کرام، ایک اور ایسا عمل ہے جس عمل کو اگر آپ کرو گے تو جنت سے محروم ہو جاؤ گے. وہ عمل یہ ہے زبان کا غلط استعمال. جو بھی قوم، جو بھی شخص، جو بھی فرد، بڑا ہو کے چھوٹا، عالم ہو کے غیر عالم، مرد ہو کے عورت، استاد ہو کے شاگرد،
مالک ہو کے نوکر ہر ایک پر ضروری ہے، ہر ایک کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنی زبان کا غلط استعمال نہ کرے۔ زبان کا غلط استعمال کرو گے جنت سے محروم کر دیے جاؤ گے، زبان کا غلط استعمال کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں سے محروم کر دیے جاؤ گے، جنت کی نعمتوں سے محروم کر دیے جاؤ گے۔ اور یہ بھی یاد رکھنا، زبان سے جو بھی جملہ نکلتا ہے، زبان سے جو بھی بات نکلتی ہے، زبان سے جو بھی لفظ نکلتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے اس کو نوٹ کر رہے ہیں۔ ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد، اللہ نے نگران کے طور پر جس فرشتے کو ہمارے پیچھے لگا دیا ہے، زبان سے جو بھی کلمہ نکلتا ہے اس کو لکھتا ہے، محفوظ کرتا ہے۔ اور وہ وقت آئے گا جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہمیں پیش کیا جائے گا، اور ہر وہ لفظ جو ہمارے زبان سے نکلا ہے اس کے بارے میں پوچھ گچھ ہوگی۔ تو لہذا یاد رکھیے، اگر زبان کا غلط استعمال کرو گے جنت سے محروم کر دیے جاؤ گے۔ زبان اللہ کی نعمت ہے، اس کا صحیح استعمال کرو جنت پاؤ، غلط استعمال کرو گے وہ جنت سے محروم کر دیے جاؤ گے۔ تو لہذا زبان کا صحیح استعمال جنت میں جہاں داخلے کا باعث ہے، وہیں پر زبان کا غلط استعمال جنت سے محرومی کا باعث بن سکتا ہے۔ ناظرین کرام، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بتلائیے کہ اکثر لوگ جنت سے محروم کب ہوتے ہیں، جنت سے محرومی کی وجہ کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، اکثر لوگ جو جہنم کے حقدار بنتے ہیں، جنت سے محروم کر دیے جاتے ہیں، اس کی وجہ نبی نے کہا کہ الفم والفرج، یہ منہ اور شرمگاہ۔ جو شخص زبان کا غلط استعمال کرتا ہے، اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا، بتلایا کہ وہ جنت سے محروم کر دیا جاتا ہے، جہنم میں داخل کر دیا جاتا ہے۔ اور جو کوئی شخص شرمگاہ کا غلط استعمال کرتا ہے تو وہ بھی شخص جنت سے محروم کر دیا جاتا ہے، جہنم میں داخل کر دیا جاتا ہے۔ تو لہذا کوشش یہ کیجئے کہ ہم ان اعمال سے بچیں جو اعمال ہمیں جنت سے محروم کر دیں۔ اور ایک وہ مومن، اور ایک مومن ہوتا ہے جو ہر موقع پر یہ سوچتا ہے کہ مجھے اس کے بارے میں سوچنا، اور وہ مومن ہے جو اس بات کا پورا خیال رکھتا ہے کہ میں وہ کام کروں جو مجھے جنتی بنائے، اور میں وہ کام نہ کروں جو مجھے جنت سے محروم کر دے۔ اور جس کے دل میں اللہ کا ڈر نہ ہو، جس کے دل میں اللہ کا خوف نہ ہو، وہ زبان کے استعمال کے معاملے میں کبھی سوچتا نہیں، کبھی سمجھتا نہیں، زبان پر جو بھی آیا بول دیا، زبان پر جو بھی آیا کہہ دیا۔ ناظرین کرام، یاد رکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، من صمت نجا، جو کوئی آدمی کم بولتا ہے اور زیادہ خاموش رہنے کا عادی ہے وہ نجات پا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ جہاں برائی ہو رہی ہو اللہ کے رسول نے کہا کہ خاموشی میں نجات ہے، میں خاموش رہوں گا، برائی سے نہیں روکوں گا، نہیں، وہاں بولنے میں نجات ہے۔ بعض ایسے مقامات ہوتے ہیں، بعض ایسے جگہات اور مواقع ہوتے ہیں جہاں پر آپ کے زبان سے نکلا ہوا جملہ فساد کا باعث بن سکتا ہے، آپ کے بربادی کا باعث بن سکتا ہے، جنت سے محرومی کا باعث بن سکتا ہے۔ لہذا ایسی صورت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ خاموش رہنے میں ہی نجات ہے۔ ناظرین کرام، یہ بھی یاد رکھیے، اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتا ہے کہ ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا، آنکھوں سے متعلق پوچھا جائے گا، کان سماع سے متعلق پوچھا جائے گا، کیا تم نے حقیقت میں ان چیزوں کو دیکھا اپنی نظروں سے، کیا حقیقت میں تم نے ان باتوں کو اپنے کانوں سے سنا؟ دیکھیے، آج ہمارے پاس کوئی بات کسی کے تعلق سے آ جاتی ہے تم فوراً اس کو مان لیتے ہیں، نہیں، آپ اس چیز کو اس وقت تک نہ مانیں جب تک کہ آپ اپنی آنکھوں سے اس کو نہ دیکھے ہوں، جب تک آپ اس وقت تک آپ اس کو تسلیم نہ کریں جب تک کہ آپ نے خود اپنے کانوں سے ان چیزوں کو نہیں سنا ہو۔ لہذا جو کوئی مسلمان اپنے زبان کا، اپنے نگاہوں کا، اپنے کانوں کا صحیح استعمال کرتا ہے، جنت کا باعث ہے۔
اگر اس کا استعمال غلط ہو جائے تو یقیناً اسے خسارہ اٹھانا پڑے گا، نقصان اٹھانا پڑے گا، اور ایک مسلمان کے لیے اس سے بڑا نقصان کیا ہے کہ اسے جنت سے محروم کر دیا جائے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، جو کوئی مسلمان مجھے اس بات کی ضمانت دے کہ میں اپنے زبان کی حفاظت کروں گا، اپنے شرمگاہ کی حفاظت کروں گا، پیارے نبی نے کہا کہ میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ آج ہم میں سے بہت کم ایسے لوگ ہیں جن کی زبان محفوظ ہے، جو اپنے زبان کے فتنے سے محفوظ ہیں، بولنے جب لگ جاتے ہیں تو رکتے نہیں ہیں، کیونکہ زبان ایک ایسی چیز ہے، یہ گوشت کا ایک ایسا لوتڑا ہے، جب بولنے لگتا ہے تو تھکتا ہی نہیں ہے، یہ پیر ہیں، بندہ چلتا ہے تھوڑی دیر کے بعد تھک جاتا ہے، یہ ہاتھ ہیں تھوڑی دیر تک سامان کو اٹھاتے اٹھاتے تھک جاتا ہے، جسم کا ہر عضو تھک جاتا ہے، لیکن زبان ہی ایک ایسی چیز ہے جو تھکتی نہیں ہے، اسی لیے آدمی بے دریغ بے لگام بول دیتا ہے، بغیر سوچے سمجھے بولنے لگ جاتا ہے۔ زبان میں ہڈی نہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ بولتے جائیں، زبان میں درد نہیں ہوتا بولنے سے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ بولتے جائیں، ہر چیز آپ کی نوٹ ہو رہی ہے، ہر چیز، ہر جملہ، زبان سے نکلنے والا ہر کلمہ لکھا جا رہا ہے، ہو سکتا ہے کہ زبان سے نکلنے والا کوئی نہ کوئی جملہ ایسا ہو جو آپ کو جنت سے محروم کر دے، لہذا کوشش یہ کیجئے کہ ہم زبان کا صحیح استعمال کریں تاکہ جنت سے ہمیں محرومی نہ ہو سکے۔ ناظرین کرام، چند اور ایسے کام میں آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں، چند اور ایسے اعمال میں آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں جس کے وجہ سے آپ جنت سے محروم ہو جاتے ہو، جس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ آپ حرام غذا نہ کھائیں، حرام کھانا نہ کھائیں، حرام کمائی نہ کمائیں۔ جو بندہ حرام کمائی کماتا ہے، جو بندہ حرام غذا کھاتا ہے، یاد رکھیں وہ جنت سے محروم ہو جاتا ہے، کیونکہ جو بندہ حرام کھاتا ہے نہ اس کی دعا قبول ہوگی، نہ اس کی نماز قبول ہوگی، نہ اس کا صدقہ خیرات قبول ہوگا، نہ اس کا حج قبول ہوگا، اس کی کوئی نیکی قبول نہیں ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، یہ ایک آدمی رو رو کر کے اللہ کے حضور گڑ گڑا کر کے دعائیں کرتا ہے، اس کی دعائیں قبول ہونے کو تیار نہیں، کیونکہ پیارے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کی غذا حرام ہے، مطعم حرام، مشرب حرام، ملبس حرام، اس کا کھانا حرام ہے، اس کا پینا حرام ہے، اس کا لباس حرام ہے، تو کیسی اس کی دعا قبول ہو سکتی ہے؟ تو دعا کی قبولیت کے لیے شرط یہ ہے، جنت میں داخلے کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ حرام کھانا نہ کھائیں، حرام کمائی نہ کمائیں، حرام تجارت نہ کریں۔ آج بہت سارے مسلمان بے لگام بن چکے ہیں، انہیں کسی بھی طرح سے روزی روٹی حاصل ہو جائے، ان کی ضرورت پوری ہو جائے، وہ یہ نہیں دیکھتے آنے والا مال حرام طریقے سے آ رہا ہے یا حلال طریقے سے آ رہا ہے۔ اللہ کا ڈر پیدا کرو، اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ، اللہ کا خوف اپنے دل میں پیدا کرو، اپنے پیٹ میں حرام غذا جانے نہ دو، حرام لباس پہننے کی کوشش نہ کرو، باطل طریقے سے مال کمانے کی کوشش نہ کرو۔ وقتی طور پر آپ کا پیٹ بھر سکتا ہے، وقتی طور پر آپ کی ضروریات پوری ہو سکتی ہیں، لیکن آپ کی یہ حرکت، آپ کا یہ عمل جنت سے محرومی کا باعث بن سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں بیان فرمایا، یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، اے لوگو، زمین سے حلال چیزیں کھانے کی تم کوشش کرو۔ قرآن مجید میں بے شمار مقامات پر سمجھایا گیا، بتلایا گیا، حلال کمائی کھائی جائے، حلال روٹی کھائی جائے، حلال تجارت کی جائے۔ اللہ تبارک و تعالی نے نبیوں سے بھی کہا، یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، عمل صالحا سے قبل۔ اللہ تبارک و تعالی نے نبیوں رسولوں کو بھی اس بات کی تعلیم دی ہے کہ وہ حلال تجارت کریں، حلال کمائی کھائیں، حرام غذا سے بچیں، کیونکہ یہ حرام غذا آپ کی عبادتوں کو ضائع کر دیتی ہے، یہ حرام غذا آپ کو جنت سے محروم کر دیتی ہے، یہ حرام غذا اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں سے آپ کو محروم کر دیتی ہے۔ ناظرین کرام، یہ بھی یاد رکھیے،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ان اللہ طیب، اللہ تبارک و تعالی پاک ہے، لا يقبل الا طیبا، اللہ تبارک و تعالی صرف اور صرف پاک چیزوں کو ہی قبول کرتا ہے۔ ایک بندہ پاک چیز کھاتا ہے، پاک کمائی، حلال کمائی کماتا ہے اور اس کے ذریعے کھاتا اور پیتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کی عبادتوں کو قبول فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کی نمازوں کو قبول فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اسے اچھی آخرت نصیب فرماتا ہے۔ آج دنیا میں بہت ساری ایسی تجارتیں ہیں جو حلال طریقے سے نہیں، حرام طریقے سے بازار میں چل رہی ہیں۔ مسلمان کو اس بات کا بھی علم نہیں ہے کہ حلال کیا حرام کیا ہے۔ ایک مسلمان حلال کمائی اس وقت کما سکتا ہے جبکہ اس کے اندر تمیز ہو۔ سب سے پہلے آپ اپنے اندر تمیز پیدا کریں، حلال کیا ہے، حرام کیا ہے۔ جب تک اس کی تمیز آپ کے اندر پیدا نہ ہو، جب تک آپ کو یہ نہ معلوم ہو کہ یہ حرام ہے، جب تک آپ کو یہ نہ معلوم ہو کہ یہ حلال ہے، تو لہذا آپ حلال کمائی کمانے کی فکر نہیں کر سکتے۔ ناظرین کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا لا يدخل الجنة جسد غزی بالحرام، جو جسم حرام غذا سے پلا ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ اپنی اولاد کو جو روزی روٹی کھلا رہے ہو، جو کچھ لا کر کے آپ کھلا رہے ہو، حرام طریقے سے کھلا رہے ہو، اس کے بارے میں نوٹس لینے کی ضرورت ہے، اس کے بارے میں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ایسا بھی نہیں کہ آپ اپنی اولاد کا پیٹ بھریں، آپ اپنی اولاد کو لباس پہنائیں، آپ اپنی اولاد کی ضروریات کو پورا کریں، مال جائے جہاں سے آئے، پیسہ چاہے جہاں سے آئے۔ آج ایسا ہو رہا ہے، آج ایسا ہو رہا ہے، بہت سارے لوگ سودی کاروبار کر رہے ہیں۔ کیا سود جائز ہے؟ بالکل نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سختی سے اس سے روکا ہے۔ آج بہت سارے لوگ اس برائی میں ملوث ہیں، اس گناہ میں ملوث ہیں، اس گندگی میں ملوث ہیں۔ بہت سارے لوگ سودی کاروبار کرتے ہیں، سودی لین دین کرتے ہیں، اس کے ذریعے اپنی تجارتوں کو بڑھانے کی فکر کر رہے ہیں، اپنے بچوں کی، اپنی بیوی کی، اپنے رشتہ داروں کی، اپنے ماتحتین کی، اپنے ماں باپ کی ضرورتوں کو پورا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سوچ یہ رہے کہ میں ان کی ضرورتوں کو پورا کروں گا، خوشی مجھے ملے گی، دعائیں مجھے ملے گی۔ وقتی طور پر تمہاری اولاد تمہیں دعائیں دے سکتی ہے، تمہارے ماں باپ تمہیں دعائیں دے سکتے ہیں، تمہاری بیوی کو تم خوش کر کے اس کی دعائیں حاصل کر سکتے ہو، لیکن پیچھے کے راستے سے جو حرام طریقے سے لا کر کے آپ ان کی ضروریات کو پورا کر کے آپ جنت سے محروم کرنے کی جو راستہ ڈھونڈ لیا ہے وہ غلط ہے۔ تو لہذا حرام کمائی، یہ حرام کمائی آپ کو جنت سے محروم کر دے گی، یہ حرام کمائی آپ کو جہنم کا مہمان بنائے گی۔ یہ بھی یاد رکھیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں جس کو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا واضح طور پر کہا کہ وہ جسم جو حرام غذا سے پلا ہے وہ جنت میں نہیں جا سکتا، کیونکہ جنت یہ نبیوں کا مقام ہے، یہ رسولوں کا مقام ہے، یہ صدیقین، شہداء، صالحین کا مقام ہے، یہ پاکیزہ جگہ ہے، یہ پاکیزہ مقام ہے، یہاں نیک لوگ جاتے ہیں، یہاں اچھے لوگ جاتے ہیں۔ یہ اللہ کی ساری نعمتیں حلال طریقے سے کمانے والوں کے لیے ہے، حرام طریقے سے کمانے والوں کے لیے نہ جنت ہے نہ جنت کی نعمتیں ہیں۔ کوئی شخص حرام غذا کھا کر، حرام کمائی کھا کر نہ جنت میں داخل ہو سکتا ہے نہ جنت کی نعمتوں کو حاصل کر سکتا ہے۔ ناظرین کرام، جنت سے محروم کر دینے والے اعمال میں سے ایک عمل یہ بھی ہے کہ آپ رشتہ داری کو توڑیں۔ جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا لا يدخل الجنة قاطع رحم، جو کوئی مسلمان رشتہ داری کو توڑتا ہے وہ جنت میں نہیں جا سکتا۔ آج کیا ہو رہا ہے، معمولی معمولی باتوں پر ہماری رشتہ داریاں ختم ہو رہی ہیں، اور آج ہماری مصروفیتیں، اس کے دو وجوہات، رشتہ داریوں کے ختم ہونے کے دو وجوہات ہیں۔ ایک وجہ ہماری مصروفیتیں، تھوڑی دیر کے لیے اس کو برداشت کیا جا سکتا ہے، لیکن رشتہ داریوں کے ختم ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے معمولی معمولی بات پر ان کے اور ہمارے درمیان اختلافات آ جاتے ہیں، ان کے اور ہمارے درمیان دوریاں آ جاتی ہیں، جبکہ اس کی قطعی اسلام اجازت نہیں دیتا۔ ہاں
اگر وہ حرام کاموں کے روکنے کی وجہ سے نہیں رک رہے، ایسے حرام کام جو انہیں جنت سے محروم کر دیں، ایسے حرام کام جو انہیں جہنم میں داخل ہونے کا باعث بنے، ایسا حرام کام جو ان کی آخرت کو برباد کر دیں، تھوڑی دیر کے لیے ایسوں سے آپ دور رہ سکتے ہیں، لیکن یہ کیا ہے؟ آپ پہلے فریضے کو ادا کریں، آپ پہلے انہیں ان حرام چیزوں سے، ان برائیوں سے روکیں، لیکن یہ کیا ہے کہ انہوں نے آپ کو شادی میں نہیں بلایا، آپ ان سے روٹ گئے، آپ نے ان سے رشتہ توڑ لیا، آپ نے ان سے باتیں کرنا بند کر دی، آپ کا کوئی رشتہ دار بیمار ہو گیا اور انہوں نے آپ کو اپنی شادی میں نہیں بلایا تھا، لہذا آپ اس کے گھر نہیں گئے اس کے بارے میں حال چال پوچھنے کے لیے، اس کی عیادت کے لیے، بس یہ کہ انہوں نے اپنے بیٹے کی شادی میں آپ کو نہیں بلایا تھا یا اپنی بیٹی کی شادی میں آپ کو نہیں بلایا تھا۔ معمولی معمولی وجوہات کی بنا پر رشتہ داریوں کو توڑنا، یہ قطع رحمی کرنا جنت سے آپ کو محروم کر دیتا ہے، اس کے بارے میں آپ کو اللہ سے ڈرنے کی ضرورت۔ اگر کوئی اپنے دکان و مکان کے افتتاح کے موقع پر نہیں بلایا، ناراض ہو جاتے ہو، جبکہ دکان و مکان کا افتتاح کا کوئی معاملہ ہی نہیں، شریعت میں اس کا کوئی جواز ہی نہیں ہے، لیکن اگر کوئی بندہ اس موقع پر بھی نہیں بلاتا ہے تو آپ اس سے بھی ناراض ہو جاتے ہو، آپ اس سے بھی رشتہ ناطہ توڑ لیتے ہو۔ ایک اور ایسا مرحلہ، ایک اور ایسا موقع آتا ہے، آپ کے رشتہ داروں میں سے کسی رشتہ دار کی بیٹی کا ہاتھ اپنے بیٹے کے لیے آپ مانگ لیتے ہو، اگر وہ نہ کہہ دے آپ اس سے بھی رشتہ ناطہ توڑ لیتے ہو۔ یاد رکھیے، اگر اللہ تبارک و تعالی نے وہ رشتہ آپ کے بیٹے کے حق میں رکھا ہے، مقدر ہے، تو وہ چیز ہو کر کے رہے گی، لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلوں پر راضی ہونے والے بنیں، معمولی معمولی باتوں کو لے کر رشتہ داری کو توڑنے والے نہ بنیں، رشتہ داری کو جوڑنے والے بنیں۔ اس کے ذریعے محبت عام ہوں گی، قربتیں بڑھیں گی، جہاں قربتیں بڑھتی ہیں، جہاں محبتیں پیدا ہوتی ہیں، جہاں نفرتوں کے بادل چھٹ جاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کو نزول ایسوں پر ہوتا ہے۔ ناظرین کرام، آج کے اس درس میں آپ نے چند ایسے اعمال کو سنا جو آپ کو جنت سے محروم کرنے کے باعث بن سکتے ہیں۔ کوشش یہ کیجئے کہ ہم ہر ایسے عمل سے بچیں جو عمل ہمیں جنت سے محروم کر دے، ہم ہر اس عمل کو انجام دینے کی کوشش کریں جس عمل کو انجام دینے کے بعد ہم جنتی بنیں۔ اللہ سے ہم آخر میں ہی دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالی، جب تک تو ہمیں زندگی دے، ہم اپنی زندگی میں مکمل طور پر عوامر پر عمل کریں، نواہی سے بچنے والے بنیں، کیونکہ ہر عمل جو امر پر ہو، کیونکہ ہر وہ عمل جس کو تو پسند کرتا ہے، جس کو تیرے نبی پسند کرتے ہوں، وہ عمل جنت میں داخلے کا باعث بن سکتا ہے۔ ہر وہ عمل جس کو تو ناپسند کرتا ہے، تیرے نبی ناپسند کرتے ہیں، وہ عمل جنت سے محرومی کا باعث بن سکتا ہے۔ ایسے اعمال سے اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہماری حفاظت فرما، جب تک زندہ رکھ دین اسلام پر زندہ رکھ، خاتمہ فرما کتاب و سنت پر ہمارا خاتمہ فرما۔ آمین یا رب العالمین، واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔